السلام علیکم، میں ہوں ثناء اللہ خان اور تم دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل ثناء اللہ خان۔ ابھی میں یہ کچن کو آیا ہوں، یہ ہمارا کچن ہے ادھر میں۔ سلمان بھائی روٹی پکا رہے ہیں، دیکھو کیسا یار سلمان بھائی، تم روٹی بنا رہے ہو۔ یار پردیش میں یہی کچھ کرنا پڑتا ہے، کچھ کہنے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ تمہارا ساتھ اور کوئی نہیں ہے بنانے کا؟ کھانا بنایا تو تم اکیلے بنا رہے ہو، کیا ہوا؟ بس میرے ساتھ دو لڑکے ہیں بس یار، وہ بھی جو ہے وہ نہیں بناتے، نہیں بناتے یار، کبھی کبھی بناتے ہیں کبھی کبھی نہیں بناتے۔ میرے خیال میں تم ایسا انسان ہو، بس اس کے لیے دل جو ہے بہت اچھا نرم ہے، نرم دل ہے۔ ابھی میں نے تم کو اپنا کچن وغیرہ دکھایا، یہ سب کچن ہے، اس میں اور لڑکے بھی ہوتے ہیں ادھر میں، نیپال کے ہوتے ہیں۔ نیپال کا؟ اور تمہارا ملیشیا میں کتنا ٹائم ہوا؟ تین سال ہو گئے نا۔ تین سال ابھی جائے گا؟ نہیں جائے گا، ابھی جائے گا، تین مہینے کے بعد میں جائے گا۔ تین مہینے بعد جائے گا، کچھ کمایا نہیں، گزارا کیا؟ واپس آئے گا ملیشیا کو؟ تم کیا پکا رہے ہیں؟ ماشاء اللہ یہ بھی چکن بنا رہے ہیں یار، بہت اچھا۔ ارے بھائی میں نے تم کو کچن وغیرہ سب دکھائے، ابھی میں جا رہا ہوں ادھر، جو جدھر میں ہم کام کرتے کمپنی صوفہ بنا رہے، ادھر میں صوفہ بنتا ہے اس کمپنی میں، تو تم لوگوں کو دکھاؤں گا۔ یہ بھی روم، یہ روم ہے، اس کے پیچھے نہیں، یہ والا، یہ دیکھو، یہ سب صوفہ بنتا ہے ادھر میں، میں تم لوگوں کو دکھا رہا ہوں۔ تم لوگ دیکھ سکتے ہو یہ صوفہ بنا ہوا ہے، لیکن اس میں بھی کام ہے، ابھی بہت خوبصورت صوفہ ہے، یہ دیکھو، یہ بڑا کمپنی ہے یار ادھر ملیشیا میں، ادھر بھی جگہ ہے اور روم ہے، ادھر میں لیبر پھر رات کو سو دے۔ یہ دیکھو بھائی، یہ اسٹیپلر کا مشین ہے، یہ والا دیکھو، یہ اس طرح کرتا ہے، یہ اسٹیبل نہیں، یہ سارا اسٹیبل اس کا مشین ہے، یہ اس مشین پر لگاتا ہے اسٹیبل۔ یہ آج ہمارا اوٹ ہی نہیں تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ آ جاؤ یار ایک ویڈیو بناؤ اس کمپنی کا، کہ لوگوں کو دکھائے گا کہ ادھر میں ہم کام کرتے ہیں۔ دیکھو یہ کوئی بھی نہیں، آج ابھی رات 10 بجے ہے رات کو۔ اگر ویڈیو کو پسند آیا تو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے، اور نیکسٹ ویڈیو آنے تک مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔